بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم سبزی پلاؤ بنانے جا رہے ہیں. آپ سبزی بریانی بول رہے ہیں اس کو سبزی پلاؤ بنانے جا رہے ہیں. یہ میرے چاول آپ دیکھ رہے ہیں, میں نے ایک سیٹی دے کے کوکر میں سے نکال دیے, اس کو دھو دیا پانی سے. پچھلا جو پلاؤ تھا اس میں ہم نے پانی جتنے چاول لیے تھے اس سے ڈبل ڈالے تھے, اور اس کا پانی نثارا نہیں تھا, اس کا پانی نثار دیا ہے. چاول ہمارے کھل کے بن گئے, آپ دیکھ سکتے ہیں. میں ہاتھ صاف ہے, میں آپ کو دکھانے کے لیے کر رہا ہوں. ایک ایک دانہ الگ ہے. اس کے علاوہ میرے جیسے پاپ کارن جل لی جائے, چکن پاپ کارن ہے اور وہ میں نے بنائے ہیں, اس کو اس میں مکس کروں گا. تو میں نے اس کے علاوہ میں نے سبزی الگ تیار کر لی, ایک سیٹی دینے کے بعد بند کر لی. اس میں بند گوبھی ہے, پھول گوبھی ہے, مٹر ہے, ٹماٹر ہے, گاجر ہے, یہ میں اس میں ڈال دیا. میں آپ کے سامنے اس میں مکس کر دوں گا. یہ اس کے اندر ڈال دیا, اس کی آپ تہ لگائیں گے یا آپ مکس کر لیں گے. میں نے اس میں پیاز لال کر کے ڈالی تھی, اور اس میں پیاز کی پتی ہے, ٹماٹر ہیں, نیمبو کوارٹر اسٹور کے اس میں ڈالا, اور نمک اور تھوڑی سی مرچیں, یہ میں نے اس میں صاف کر کے اس میں ڈال دیا. اب اس دونوں کو میں مکس کر دوں گا, یہ آپ کے سامنے کر دوں. یہ میں نے مکس کر دیے, ان کو مکس کر دوں گا. میری پلاؤ سبزی پلاؤ, اور آخر میں یہ میرے تیار ہو گئے, میرے جلدی جائے چکن پاپ کارن جو میں نے بنائے وہ اس میں ڈالوں گا. آپ کو بتاؤں گا سرونگ کیسی کرنی ہے اس کی. تو یہ میرا پلاؤ تیار ہو گیا, صرف اس کو میں دم دوں گا, یعنی سیٹی نہیں بلکہ گرم کروں گا, تو یہ کافی ہو جائے گا اور یہ بالکل 100% تیار ہو جائے گا. دیکھیں کتنا خوبصورت زبردست پھول گوبھی ہے اس میں, گاجر ہے, ٹماٹر ہے, اور مٹر کا 400 گرام مٹر ہے. یہ ڈالے چکن پاپ کارن میرے تیار ہیں. میں اس کا تیل نکال دوں گا, میں تیل نکال دوں اس کا, ورنہ تیل یہ پی جائیں گے. پھر آپ کو دکھاتا ہوں, میں اس کا تیل نکال رہا ہوں. یہ میں نے تیل اس کا نکال دیا, اور میں سرو کیسے کروں گا وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. میں نے چکن پاپ کارن تیار کر لیے, ان کو فرائی کیا, اور سرونگ کے لیے میں نے ایک ڈش میں نکالا ہے. اس ڈش میں نکالا ہے, میں آپ کو دکھاتا ہوں.